چل کر رہے نہیں دیا جا رہا اور ہمارے لوگ وہاں انتظار کر رہے ہیں. حکومت سے اور الیکشن کمیشن سے پوری قوت کے ساتھ پوری آواز کے ساتھ انشاءاللہ یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس مرتبہ نہ سینہ دوری چلے گی نہ دھاندلی. ہمارے رزلٹ کو فوری ہمارے نمائندوں کے حوالے کریں. اگر ہمارے رزلٹ میں رد و بدل کیا گیا تو سخت ترین احتجاج کیا جائے گا. اس وقت تک الیکشن کمیشن کے رک جائے کالی الیکشن کمیشن کے جو موصول ہو چکے ہیں نتائج اور جو آر او آفس میں جو نتائج موصول ہوئے ہیں اس کے مطابق پی ایم ایل این کو واضح برتری حاصل ہے. میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے فیصلے کو تسلیم کیا جانا چاہیے. ہم نہ کسی کے گلے پڑنا چاہتے ہیں نہ کسی سے جھگڑا چاہتے ہیں. ہمیں مجبور نہیں کیا جائے. یہ سارا الیکشن لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھا. میرے ہاتھ پاؤں باندھ کر میرے لوگوں کو گرفتار کر کے ہمیں جکڑ کے الیکشن لڑایا گیا. لیکن اس کے باوجود N131 میں سیاسی جمہوری قوتوں نے پیپلز پارٹی نے جمہوریت پر یقین رکھنے والوں نے مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سارے انتخابی عمل کی جیٹیبلٹی کے لیے ضروری ہے کہ جو فیصلہ N131 نے کیا ہے اس فیصلے کو بدلانا چاہے. میں خود بھی ابھی آر او آفس جا رہا ہوں مگر میں درخواست کرتا ہوں اپیل کرتا ہوں مطالبہ کرتا ہوں اور دور مطالبہ کرتا ہوں الیکشن کمیشن سے کہ وہ ذمہ دار ہے. ہمارے نتائج میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے. ابن سینا سکول کا رزلٹ فیز ون صرف 200 ووٹ پڑا ہے وہاں پہ وہ کیوں نہیں دیا جا رہا. اسی طرح امریکن لائف سٹف فیز ون ڈی ایچ اے اس کا رزلٹ کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ نتائج ملنے چاہیے. یہ نتائج فوراً ملنے چاہیے. اب آپ میرے ساتھ چلیں. شکریہ.